वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टेरो। ये वीकली रीडिंग्स हैं। 15 जनवरी से नया हफ्ता स्टार्ट हो रहा है। उस दौरान वाटर साइन, कैंसर, स्कॉर्पियो और पाइसेस के लिए हम देखेंगे क्या सिचुएशन है। वीकली रीडिंग्स जो हैं वो 7 कार्ड स्प्रेड होता है। हफ्ते के हर दिन के लिए कार्ड डेली रीडिंग के तौर पे आप इसको देख सकते हैं। ये तमाम रीडिंग्स जो हैं ये जनरल हैं। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे डायरेक्टली मेरे नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। रीडिंग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलें जी, कैंसर लोगों के लिए मंडे वाला दिन एम्प्रेस का कार्ड है। कुछ ऐसा है जो कि जिसके होने की उम्मीद है, एक्सपेक्टेशन है आपको कैसा होगा, और मैनिफेस्टेशन आप कर रहे हैं, और साथ ही साथ यूनिवर्स के ऊपर एक स्पेसिफिक टाइप का बिलीव है कि चीज़ें जो हैं वो वैसी ही होंगी जैसे आपने सोची हैं, समझी हैं। ये भी हो सकता है कि कुछ कैंसर लोग जो हैं वो अपनी मदर के हवाले से या कोई मदर फिगर के हवाले से, मसलन बड़ी बहन है या कोई ऐसा पर्सन जो कि एज अ मदर आपको अपनी लाइफ में फ़ील होता है, उनके हवाले से कुछ परेशान हो। अगेन इंतज़ार का कार्ड है। कुछ मामलात के हवाले से आपने काम काफ़ी ज़्यादा किया हुआ है, या आपके कारोबार, बिज़नेस, जॉब के हवाले से भी बात हो सकती है। कहीं पे बहुत ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट किया हुआ है, पैसे इन्वेस्ट किए हुए हैं, लेकिन अभी तक रिज़ल्ट वहाँ से सफिशेंट नहीं आया, और आप कॉन्टीन्यूसली वेट कर रहे हैं कि कब ये मामलात होंगे। ठीक, अच्छा, ये नहीं है कि आप हिम्मत हार देंगे, हिम्मत नहीं आप हारेंगे, आप डिटर्मिन्ड हैं। ठीक है, चीज़ें जो हैं आखिर दम तक आप बर्दाश्त भी करेंगे मुश्किलात को, और खड़े भी हैं इस जगह के ऊपर, और आप किसी बात के पीछे या किसी बात की वजह से इस मामले को नहीं छोड़ेंगे। ये वो माइंडसेट है जो कि वेडनेसडे वाले दिन यहाँ नज़र आ रहा है। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है, कैंसर का अपना कार्ड है। एक प्लानिंग का फेज़ हो सकता है जो कि यहाँ पे है। ये भी हो सकता है कि कोई प्लान बी है जिसको आप यहाँ कंसिडर कर रहे हैं, और सारी सूरत हाल में कैसे अब आगे बढ़ना है, किन चीज़ों को, किन मामलात को गौर करना है, किसको आपकी केयर की, अफेक्शन की ज़रूरत है, किससे आपको अपनी एनर्जी जो है वो वापस लेनी है। ये सारी चीज़ें होंगी जो कि थर्सडे वाले दिन आप सोच रहे होंगे। सर्टन लेवल की डिफ़िकल्टी बहरहाल मौजूद है, लेकिन ये डिफ़िकल्टी इट्स मोर टाइप ऑफ अ मेंटल एंग्विश आप कह लें, मेंटल डिस्टर्बेंस आप कह लें, और आप चीज़ों को जैसे हैंडल करना जो है वो आपको ऐसे लगता है कि आपके लिए पॉसिबल नहीं है। हालांकि डेविल के कार्ड के साथ ये चीज़ अटैच्ड है कि चीज़ें जो हैं वो इनका रेजोल्यूशन हो सकता है। हम ऐसे भी कह सकते हैं कि प्रॉब्लम चाहे जिस भी तरह का है, आप उसकी सिवेरिटी को बहुत ज़्यादा फ़ील कर रहे हैं, और एक सलूशन जो है वो बहरहाल आपके पास मौजूद है, लेकिन समहाउ या तो आप उसको ग्रैब नहीं कर पा रहे, या ये करने की आप में हिम्मत नहीं है। नेक्स्ट कार्ड सैटरडे के लिए 5 ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। या तो आपको ये डर है कि कोई आपको छोड़ के चला जाएगा, और या फिर दूसरी बात जो कि यहाँ पे ज़्यादा वैलिड नज़र आ रही है वो फाइनेंशियल डिफ़िकल्टी की हो सकती है कि इस काम के ऊपर ख़र्चा ज़्यादा हो सकता है, या चूँकि ये चीज़ जो है वो अभी तक फ्रूटफुल नहीं बन सकी, इस वजह से आप मेंटली डिस्टर्ब हैं। आपको लगता है कि फाइनेंशियल डिस्टर्बेंस जो है वो बहुत बड़ी हो सकती है। ये भी हो सकता है कि आपने किसी से लोन लिया और अब आपने उसको वापस करना है और आप नहीं कर पा रहे। सो एक इंटरनल बैटल का सा मंज़र है यहाँ पे, और अपने आप से आप ख़ुद ही लड़ झगड़ रहे हैं, अपने आप को ख़ुद ही निगेट भी कर रहे हैं, ख़ुद ही ऑब्जेक्ट भी कर रहे हैं अपने आप को। ये भी हो सकता है कि कुछ लोग भी आपके साथ आर्गुमेंट्स के अंदर जो है वो इन्वॉल्व हो जाएं, और ये चीज़ जो है वो परेशानी का बायस बने। अच्छा, मुझे ये लगता है कि ये ज़्यादा चांसेस हैं कि ये इंटरनल बैटल हो। बेहतर ये होगा कि आप अगर तो ये इंटरनल है तो अपने आप को कहीं डाइवर्ट करें, किसी चीज़ के अंदर इन्वॉल्व करें, और अगर ये एक्सटर्नल फैक्टर है तो फिर इस दिन के लिए अपने फ़ोन वगैरह बंद कर दें। यही सबसे बेटर सोल्यूशन है। चलें जी, ये थी रीडिंग जो कि कैंसर लोगों के लिए थी। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि स्कॉर्पियो लोगों के लिए क्या सिलसिला है 15 जनवरी से। ये तमाम रीडिंग्स जनरल हैं। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। रीडिंग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। पेज ऑफ कप्स, कोई शख्स जो है वो आपकी तरफ आ रहा है,
ہو سکتا ہے کسی قسم کا سوری کرنے آ رہا ہے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی میسج کر کے دیکھنا چاہ رہا ہے کہ آپ ریئیکٹ کیسے کرتے ہیں۔ اوکے، اگر آپ کا ریئیکشن جو ہے وہ ٹھیک ہوگا، اوکیش ہوگا، تو ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ڈے یہ پلان کریں آپ سے ملنے کے حوالے سے، یا آپ سے ریکویسٹ کریں کہ فلانی جگہ پہ آئیں، ہم ملتے ہیں، چائے پیتے ہیں، کافی پیتے ہیں، اور کوئی پرسن بہرحال انٹرسٹڈ ہے آپ سے ملنے میں، آپ کی طرف آنے میں۔ ٹیوزڈے کا دن ہے، آپ چیزوں کو البتہ بہت سلولی لے کے چلنا چاہ رہے ہیں، بہت احتیاط کے ساتھ، اور وہ ساری باتیں جو ریسنٹ پاس میں یا ڈیپ پاس میں ہو چکی ہوئی ہیں، یو ڈونٹ وانٹ ٹو فرگیٹ دوز لیسنس، اور یہی وہ چیزیں ہوں گی جو آپ کو سکسیزفل بنائیں گی۔ سو ایمپریس کا کارڈ ہے یہاں پہ، آپ اب کی بار موقع دیں گے دوسرے پرسن کو کہ وہ آئے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ ان لوگوں میں سے ہوں جو پہلے چیزر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ وہ پرسن ہو جو رنر تھا۔ ناؤ آپ نے کیا کیا ہے کہ ڈائنامکس ساری جو ہے وہ چینج کر دی ہیں۔ یو آر ناٹ چیزنگ اینی مور، آپ بیٹھے ہوئے ہیں اپنی جگہ کے اوپر کہ جس کو آنا ہے، جس نے آ کے بات کرنی ہے، جو کہنا چاہتے ہیں آ کے بتائیں آپ، اور یہ بہت اچھی اپروچ ہوتی ہے۔ سو 3 آف کپس ہے یہاں پہ، فرینڈس کے حوالے سے کوئی دن اچھا ہو سکتا ہے، یا کوئی گیٹ ٹوگیدر ہو سکتا ہے، یا کہیں پہ کافی پینے کے لیے اکٹھے ہو سکتے ہیں، اس پرسن کے ساتھ نہیں، ان لوگوں کے ساتھ جہاں پہ آپ کا سول کنیکشن ہے، جہاں پہ آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ کمفرٹیبل اور ہوملی فیل کرتے ہیں۔ اور پھر ایس آف کپس کا کارڈ ہے، نئی اپرچونٹی ہے، برانڈ نیو بات ہو سکتی ہے، کوئی برانڈ نیو پرسن ہو سکتا ہے جو کہ آپ کی طرف آ رہا ہے، بڑی فلوئی قسم کی انرجی ہے یہ، ڈیفینیٹلی یو شوڈ کنسیڈر اٹ۔ لیکن آپ اس کو ڈائریکٹلی ہو سکتا ہے کہ کنسیڈر کرنے کی بجائے کسی سے اوپینین لینے کے لیے جائیں۔ یہ کوئی ایسا پرسن ہو سکتا ہے جو بہت زیادہ انٹیوٹیو ہے، یہ کوئی ایسا پرسن ہو سکتا ہے جس کے پاس اکلٹ کا کوئی سائنس ہے، ٹھیک ہے، اور یہ آپ کو کوئی ایسے ٹولز یوز کرتے ہوئے انفارمیشن دیں گے جو کہ نارمل نہیں ہوتے ہیں، کہیں نہ کہیں سے کچھ سینس کر رہے ہوتے ہیں، ایکسٹرا سینسری ایبلٹی ہوتی ہے، یا میڈیم شپ ہوتی ہے، یا ٹیرو ریڈر بھی ہو سکتا ہے۔ تو کسی ایسے پرسن کے پاس آپ جا رہے ہیں اس ساری صورتحال کے بارے میں بات کرنے کے حوالے سے۔ اچھا جی، یہ تھی ریڈنگ جو کہ اسکارپیو لوگوں کے لیے تھی۔ نیکسٹ بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ پائسیز لوگوں کے لیے کیا سلسلہ ہے۔ 15 جنوری سے نیا ویک سٹارٹ ہو رہا ہے، 7 کارڈ سپریڈ ہے، ڈیلی ریڈنگ کے طور پہ کنسیڈر کر سکتے ہیں۔ ریڈنگ کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اچھا جی، اوہو، 4 آف کپس، ڈس اپوائنٹمنٹ ہے، کرنا کچھ اور چاہتے ہیں، کرنا کچھ اور پڑ رہا ہے، آپ کی مرضی کے معاملات نہیں ہیں۔ اچھا یہ بھی ہوتا ہے بعض دفعہ کہ ہم کسی ایک چیز کے اوپر اتنا سٹک ہوتے ہیں کہ ہمیں اور جو کوئی اپرچونٹیز یونیورس ہمیں دے رہی ہوتی ہے ہمیں وہ پتہ ہی نہیں چلتا، اور وہ مس ہو جاتی ہیں۔ تو ایسا نہیں کریں آپ، اور یہ ٹھیک ہے کہ آپ زندگی میں جو حاصل کرنا چاہ رہے تھے اگر وہ نہیں کر پائے ہیں تو ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نئے آنے والے معاملات، نئی آنے والی اپرچونٹیز کو آپ مس کریں۔ 7 آف کپس ہے، کنفیوژن ہے، اگین یہاں پہ آپ اپنے لیے بیسٹ چوز کرنا چاہ رہے ہیں، بٹ اسٹل یو آر ناٹ ایبل ٹو ڈو دیٹ۔ ایک طرف بوریت ہے، دوسری طرف کنفیوژن ہے، ان دونوں کے درمیان میں فیئر کا فیکٹر بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر مجھے وہ نہ ملا جو میں چاہتا ہوں تو کیا ہوگا، اور اگر میں نے غلط چوز کر لیا اور بعد میں کوئی مسئلہ ہو گیا تو کیا ہوگا۔ یہ دونوں انرجیز ہیں جو کہ منڈے اور ٹیوزڈے کی ہیں۔ اچھا، اس لحاظ سے وینسڈے کا دن جو ہے وہ کافی اچھا نظر آ رہا ہے۔ 4 آف وانڈز ہے، کہیں پہ کسی سیلیبریشن کا حصہ ہو سکتے ہیں آپ، کسی اور کی سیلیبریشن میں آپ انجوائے کر رہے ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی فیسٹیول ہو وہاں پہ آپ جائیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی شادی وادی ہو، کچھ اس طرح کا سلسلہ ہو، اور ایک انجوائمنٹ کا سین جو ہے وہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ ایک دن کی بریک کے بعد دوبارہ آپ کچھ فیصلہ کرنا چاہ رہے ہیں، دوبارہ آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آیا کہ مجھے اس چیز کے ساتھ چلنا چاہیے جس میں میرا دل ہے، ٹھیک ہے، یا مجھے وہ چیزیں دیکھنی چاہیے جو کہ لاجک مجھے بتا رہی ہے۔ لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ آپ اتنا جلدی یہ فیصلہ کر پائیں گے۔ ہینگ مین ہے، یو آر ٹرائنگ ٹو سی تھنگس فرام ایوری ڈائریکشن،
اور کچھ نہ کچھ آپ اپنی انٹیوٹیو اسکل سے بھی انفارمیشن گیدر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہائی پریسٹس کا کارڈ ہے، یہ آپ کا اپنا کارڈ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کسی ایسے پرسن کے ساتھ بات کریں، ملنے جائیں، انفارمیشن لینے جائیں، کیا کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے، کیا جو آپ کی انٹیوٹیو ایبلٹی ہے وہ جو بات بتا رہی ہے وہی ٹروتھ ہے یا آپ کی یہ ازمپشن ہے کوئی۔ اس طرح کے بہت سارے کویشچن ہو سکتے ہیں جو آپ ان سے کرنے کے لیے جائیں۔ اور پھر ایس آف کپس کا کارڈ ہے، ڈیفینیٹلی آپ یہ ایس آف کپس کا کارڈ جو ہے وہ، اچھا یہ بات نا وائس ورسا ہو سکتی ہے، آپ کو پریزنٹ بھی کیا جا رہا ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان سے بات کرنے کے بعد یو آر ریڈی ٹو گیو دس کپ ٹو سم ون۔ اب یہ کیا ہوگا، اس کے لیے نیکسٹ ویک کی ریڈنگ ہو سکتی ہے یا پھر منتھلی ریڈنگ ہو سکتی ہے کہ یہاں پہ کیا پاسبلٹی جو ہے وہ مڈ جنوری میں ہے۔ سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ پائسیز لوگوں کے لیے تھی۔ فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا، میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔